وزیراعلی مریم نواز کی زیر صدارت مائنز اینڈ منرلز کے منصوبوں کا جائزہ اجلاس. گزشتہ دور حکومت کے دوران پنک سالٹ کی غیر قانونی الاٹمنٹ پر کیس نیب میں بھیجنے کا فیصلہ. پنک سالٹ کی خام حالت میں برآمد پر پابندی کی تجویز پر اتفاق. پنجاب اسمبلی نے مالی سال کے بجٹ کی منظوری دے دی. پنجاب اسمبلی میں 3431.76 لاکھ کے 42 مطالبات منظور. اپوزیشن کی کٹوتی کی تمام تحریک ایوان میں بھاری اکثریت سے مسترد. واسا کو آٹومیٹڈ سسٹم پر منتقل کرنے کا پلان. واسا میں پہلی بار ایک ٹاؤن کو مکمل طور پر اسکواڈ سسٹم پر منتقل کرنے کا فیصلہ. واسا میں پہلی بار ایک ٹاؤن کو جوبلی ٹاؤن ڈائریکٹوریٹ کے تمام ٹیوب ویل اور ڈسپوزل اسٹیشن کو اسکواڈ سسٹم پر منتقل کیا جائے گا. اسکواڈ کنٹرول روم کے لیے ٹیوب ویلس کو خودکار طریقے سے بند یا چلایا جائے گا.